کیا کرو، بات تو وہی ہے، تو اس کو پہنچانا یاد رکھیے۔ قرآن کے اگر واقعات پہ ہم مطالعہ کریں، سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے خط لکھا کس کو؟ سبا کی رانی کو، کوئی نب شیبا کو، کہ تم جو ہے جو کام کر رہی ہو، چونکہ شیطان نے ان لوگوں کو سورج کی پرستش میں لگا دیا تھا، تو خط لکھا ہے نا، قرآن نے تذکرہ کیا اس خط کا کہ جب آپ نے خط لکھا تو لکھا انہ من سلیمان انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، کہ سلیمان نے جب لکھا تو لکھا اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا، پورا لیٹر آپ نے لکھا۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ آپ لے لیجیے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی میڈیا استعمال کیا، ہوا کیا، آپ دعوت دینے پہنچے سورہ طہ، سورہ نمبر 20 آیت نمبر 59 60 61، اس کا آپ جو ہے مطالعہ کیجیے، اس کو پڑھیے۔ موسیٰ علیہ السلام نے جب دعوت دی، فرعون نہیں مانا، آپ کو معجزے دیے گئے، معجزے بتایا، اس نے کہا یہ معجزے نہیں جادو ہے، تو موسیٰ علیہ السلام کو اس نے چیلنج کیا، میں بھی لوگوں کو بلاؤں گا، تم بھی آنا، جو تمہارا سحر جادو ہے ان کے سامنے دکھانا اور معاملہ طے ہو جائے گا، ہے نا، یہ بات